خالد چغتائی صاحب نال السلام علیکم وعلیکم السلام حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے پاکیزہ کلام سے اشعار دیکھو خدا نے ایک جہاں کو جھکا دیا دیکھو خدا نے ایک جہاں کو جھکا دیا گمنام پا کے شہرائے عالم بنا دیا جو کچھ میری مراد تھی سب کچھ دکھا دیا غریب تھا مجھے بے انتہا دیا میں تھا غریب و بے قصو گمنام بے ہنر کوئی نہ جانتا تھا کہ ہے طرف کو ذرا بھی نظر نہ تھی میرے وجود کی بھی کسی کو خبر نہ تھی اب دیکھتے ہو کیسا رجوع جہاں ہوا مر جائے حواس یہی قادیاں ہوا
ہو خدا نے ایک جہاں کو جھکا دیا گمنام پا کے شہرائے عالم بنا دیا